داستان نوری جام تماچی ٹھٹا میں دربار کے امراؤ اور شاہی محل کی بیگمات نے مزہ خیز رائے قائم کی جب انہیں پتا چلا سندھ کے حاکم جام تماچی شکار کے دوران ایک مچھیری لڑکی نوری کے عشق میں گرفتار ہوئے اور شادی کر لی۔ اور یہ کہ وہ کینجر جھیل پر اس مچھیرن کے ساتھ پرکیف لمحات گزار رہا ہے۔ بے شک عشق ذات پات اور سماجی اونچ نیچ سے بے نیاز ہوتا ہے۔ شادی کے بعد فوراً ہی بادشاہ نے کینجر کے مچھیروں کے محصولات معاف کر دیے۔ جب بادشاہ محل میں واپس آئے تو اپنی اس تازہ شادی کی لوگوں میں مخالفت پائی اور یہ خاموشی سے مشاہدہ کرتا رہا کہ مخالفین اس کی نوخیز دلہن کی خوبیوں سے ناواقف ہیں۔ جس طرح یہ خود محسوس کر رہا تھا مخالفین کو آمادہ کرنے کے لیے ایک دن بادشاہ نے اعلان کیا کہ محل کی سب بیگمات ہار سنگھار کر کے تیار رہیں اور اس کو جو پسند آئی اس کو شکار پر ساتھ لے جائیں گے۔ سبھی بیگمات ایک دوسرے سے بڑھ کر سچ تچ کے تیار ہوئیں لیکن نوری معمول کے مطابق اپنے آباؤ اجداد کے سادہ لباس میں سامنے آئی جس روپ میں بادشاہ نے اس کو پہلی بار دیکھا تھا۔ شام کے وقت بادشاہ محل میں داخل ہوئے، سبھی بیگمات کو بلایا اور سب میں سے نوری مچھیرن کی سادگی سے متاثر ہو کر اس کو اپنے ساتھ سیر و تفریح پر لے گئے۔ اور جب تنہائی میں سیر و تفریح کے دوران نوری سے بادشاہ نے اس کی سادہ لباس سے متعلق پوچھا، یارو جام کل ہیتے اے مچھیوں پیو مارے آیو جام تماچی کی گھر کنارے آیو جام تماچی کی گھر کنارے یارو جام کل ہیتے یارو جام کل ہیتے اے مچھیوں پیو مارے آیو جام تماچی۔ کتھے مئی موہانی کتھے ہاتھ مسند جو کتھے مئی موہانی لکھو لوہ قلم جو لکھو لوہ قلم جو Thank you.
ले चूवा तकुंदा खिचिया जू आरू तुम्हन जू आरू समेरिया केर सहे समय कई सुहागिने समय कई सुहागिने तो अग्नि उजारे आयो जाम तमाचे नीझर किनारे आयो जाम तमाचे नीझर किनारे जारो जाम कुल्हे ते जारो जाम कुल्हे ते आई मच्छियों के मारे आयो जाम तमाचे تو نوری نے عاجزانہ انداز سے کہا کہ اس طرح وہ اپنی اصلیت کو نہیں بھولتی اور یاد رکھتی ہے کہ کس قدر بادشاہ نے اسے مان مرتبہ دیا۔ اس داستان کے شروعاتی اشعار اس بات کی تصدیق کرتے ہیں۔ کہ بادشاہ نوری کی سادگی اور سچائی سے بہت متاثر ہوئے۔ اور باقی ازدواجی زندگی ہنسی خوشی بسر کی۔ تو پہ جام تماچی جام میاں تو پہ جام تماچی جام میاں آؤں تمہانی اے بنہانی تو پہ جام تماچی Yeah.